ये बताइए आप यहाँ पे डंडा लेके क्यों खड़े हुए हैं आज? मुझे एजुकेशन वालों ने भेजा। मकबस बनाए जो स्टेट ऑफ द आर्ट हो, स्टेट ऑफ द आर्ट मशीनरीज हो, तरीके से सलीके से सिवा हो, और तरीके और सलीके से पैकेज हो, और तरीके और सलीके से उसका डिस्ट्रीब्यूशन हो। देखिए लाख समझाने के बावजूद भी जो वेस्टेज है कुर्बानी का लोगों ने यहाँ पे फेंक दिया। ये चिनार अपार्टमेंट आप देख रहे हैं सामने, ये देखिए, और रोड पे फेंक के भाग गए हैं। इस बार भी वही हुआ जिसका डर था। बकरीद से ठीक पहले ओखला के मुसलमानों से बार बार अपील की गई कि आप प्लीज जब कुर्बानी करें तो उसके वेस्टेज इधर उधर नहीं फेंकें। इस बार दिल्ली पुलिस ने भी, चूंकि ऐसी गाइडलाइन दिल्ली गवर्नमेंट ने जारी की थी, तो इस बार दिल्ली पुलिस ने भी लोगों से अपील की। ओखला में ऐसी कई वीडियो आई जब जामिया नगर के एसएचओ नरपाल सिंह ने मस्जिदों के इमाम से मिलकर उनसे अपील की कि आप लोगों से कहिए, मस्जिदों से ऐलान कीजिए कि वो एक तो ओपन में कुर्बानी ना करें, और दूसरे उसके जो वेस्टेज है वो इधर उधर रास्तों में ना फेंके, ताकि किसी को किसी तरह का कोई नुकसान ना हो, किसी को कोई दुश्वारी ना हो, बीमारी नहीं फैले। इससे पहले जो काउंसलर हैं, चाहे वो जाकिर नगर वार्ड के काउंसलर हो नाजिया दानिश, या फिर शाहीनबाग अबुल फजल के काउंसलर हो अरीबा, सबने लोगों से अपील की कि प्लीज हम पूरी कोशिश कर रहे हैं कि आपके जो कुर्बानी के वेस्टेज हो उसको वक्त पे उठा लिया जाए। इसलिए आप लोगों से अपील है कि इधर उधर अपने वेस्टेज मत फेंकिए। मगर जैसा कि हमेशा होता आया है, जो ओखला के मुसलमानों ने कुछ भी नहीं सुना, और हमेशा की तरह इस बार भी उनको जहां मौका मिला, जिधर मौका मिला, जानवरों के वेस्टेज को फेंक दिया। इस बार देखा गया कि गुज़श्ता कई सालों के मुकाबले इस बार दोनों वार्ड में काउंसलर ने ज्यादा मेहनत की, उनके लोगों ने ज्यादा मेहनत की, ज्यादा गाड़ियां लगाई गई। नाजिया दानिश की जो टीम है उसके वाजिद तो मुस्तकिल ये कहते हुए नजर आए कि प्लीज आप लोग अपना कूड़ा इधर उधर न फेंके, हम आ रहे हैं, हमारी गाड़ी आ रही है, प्लीज उस पर डाल दीजिएगा। उसी तरह अरीबा की जो टीम है, उसे मोहसिन है, फुरकान है, उन लोगों ने भी लोगों से अपील की कि प्लीज आप लोग इधर उधर कूड़ा न फेंके, हमारी टीम आएगी, गाड़ी आएगी, और जो गाड़ी आएगी उसी पे आप डालिए, या फिर जो लोकेशन तय है जहां पे आपको कहा गया है कूड़ा फेंकने के लिए, वहीं पर कूड़ा फेंकिए। मगर इसके बावजूद ओखला के मुसलमान नहीं माने। हालांकि सफाई का इस बार दूसरे सालों के मुकाबले बहुत बेहतर इंतजाम था, मगर जिनको बेशर्मी करनी है, इधर उधर गंदगी फेंकनी है, वो फेंकते रहे। इस बार कई लोगों ने मुझे वीडियो भेजकर बताया है कि देखिए शिबली भाई, ओखला के इन मुसलमानों ने कितनी बदमाशी की है, कहां कहां कूड़ा फेंक दिया है। खुद जब मैं ओखला हेड से गुजर रहा था तो वहां मैंने देखा कि एक साहब डंडा लेकर खड़े हुए थे। मैंने उनसे पूछा कि आप यहाँ पे क्या कर रहे हो? उन्होंने कहा मैं सिंचाई विभाग वालों की तरफ से हूँ, और यहाँ पे कोई भी अपने जानवर का वेस्टेज फेंकने आएगा तो उसे मैं रोकूंगा। उन्होंने रोका भी, डांटा भी, वहां से भगाया भी। उसके अलावा दूसरी जगह से भी मेरे पास वीडियो आई जहां लोगों के मना करने के बावजूद लोगों ने वेस्टेज फेंक दिए। अब बताइए ओखला के मुसलमानों को आखिर ये बात समझ में क्यों नहीं आती कि कुर्बानी एक इस्लामी फरीजा है। कुर्बानी आप कर रहे हैं, एक नेक काम कर रहे हैं, लेकिन ठीक उस नेक काम के बाद जो आप गंदगी इधर उधर रोड में फेंक देते हैं, वो एक गैर इस्लामी हरकत है। किसी को अगर लगता है कि उससे गुनाह नहीं हो रहा है तो वो गलत है। उसे चाहिए कि वो मौलवियों से मिल ले, अच्छे मौलवी से मिलकर ये मालूम कर ले कि उसने जो कुर्बानी की है उसका तो उसे सवाब मिला है, लेकिन उसके बाद जो उसने गंदगी रोड पे फेंक दी है उसका उसे गुनाह भी मिला है। ताज्जुब की बात यह है, हमेशा समझाया जाता है मगर लोग नहीं मानते। इस बार तो पुलिस ने भी समझाया। अब जरा गौर कीजिए, इस मामले में अगर हुकूमत सख्ती कर दे तो क्या होगा? अगर हुकूमत ये कह दे
کہ آپ قربانی اپنے گھر کے اندر کر ہی نہیں سکتے، اگر حکومت یہ کہہ دے کہ آپ قربانی بالکونی میں نہیں کر سکتے، اگر حکومت یہ کہہ دے کہ آپ اپنی پارکنگ میں قربانی نہیں کر سکتے، تو کیا ہوگا؟ آپ ہنگامہ کریں گے کہ سرکار مسلمانوں کے جو اپنے حقوق ملے ہوئے ہیں اس پہ پابندی لگانا چاہتی ہے، مگر کیا آپ کو یہ حق ملا ہوا ہے کہ آپ قربانی کیجئے اور گندگی روڈ پہ لا کے پھینک دیجئے؟ اس معاملے میں بہت سے لوگ اپنی اپنی دلیل دیتے ہیں، ان کی دلیل کو میں بیوقوف والی دلیل سمجھتا ہوں۔ وہ کہتے ہیں ارے دوسرے دھرم کے لوگ بھی تو چیزیں پھینکتے رہتے ہیں، دوسرے دھرم کے لوگ تو جب مذہبی کچھ پروگرام کرتے ہیں تو روڈ پہ گندگی پھیلاتے ہیں، روڈ پہ قبضہ کر لیتے ہیں، لوگوں کو پریشان کر لیتے ہیں۔ ایسے لوگوں سے میرا کہنا ہے کہ ارے بھائی تم تو کہتے ہو میں اسلام کے ماننے والا ہوں، اسلام کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ یہ مذہب کوئی بھی ایسی حرکت نہیں کرتا کہ دوسروں کو تکلیف ہو، تو پھر اسلام کے ماننے والے بھلا ایسی حرکت کیسے کریں گے جب کسی دوسرے کو تکلیف ہوگی؟ اس بار جماعت اسلامی ہند کے کیمپس میں جو مسجد ہے، مسجد اشاعت اسلام، اس میں جو خطبہ ہوا عید کا، اس میں بھی یہ بات کہی گئی کہ دنیا کے کئی ایسے ممالک ہیں جہاں اس طرح کا نظم نہیں ہے جیسا ہندوستان میں ہے، وہاں اپنے گھر میں آپ قربانی کر ہی نہیں سکتے، وہاں سلاٹر ہاؤس بنا ہوا ہے، آپ کو وہاں جانا ہے، ایک سسٹم کے تحت وہاں قربانی ہوگی، پھر آپ کو کئی گھنٹے کے بعد آپ کا گوشت ملے گا۔ سوچ لیجئے اگر اس طرح آپ گندگی پھیلاتے رہے، لوگوں کو پریشانی ہوتی رہی، بہت سارے لوگ عدالت چلے گئے، کورٹ چلے گئے، اب کورٹ نے ایسا کوئی حکم دے دیا کہ نہیں اس طرح قربانی نہیں ہوگی، ایسی قربانی نہیں ہوگی جس سے دوسروں کو تکلیف ہوتی ہے، تو آپ کیا کریں گے؟ آپ کچھ نہیں کر سکتے، کچھ دن آپ ہنگامہ مچائیں گے، اس کے بعد وہی ہوگا جو حکومت چاہتی ہے، جو عدالت چاہتی ہے۔ اوکھلا والوں سے میری اپیل ہے کہ پلیز آپ لوگ سدھر جائیے۔ آپ سے مسجد کے امام نے اپیل کر لی، آپ سے پولیس نے اپیل کر لی، آپ سے حکومت نے ایڈوائزری جاری کر کے اپیل کر دی، پھر بھی آپ نہیں مانے۔ ٹھیک ہے پہلے کے مقابلے گندگی کم تھی، لیکن گندگی پھر بھی تھی۔ گندگی کم ہونے کی ایک وجہ اور بھی ہے، ایک تو اس بار پہلے کے مقابلے بہتر انتظام تھا، دوسرے چونکہ ان دنوں سمر ویکیشن چل رہا ہے تو زیادہ تر لوگ اپنے اپنے بچوں کے ساتھ، اپنی فیملی کے ساتھ اپنے اپنے آبائی وطن گئے ہوئے، یعنی کہ اپنے اپنے گاؤں گئے ہوئے ہیں، لوگ کم تھے، قربانی کم ہوئی، اس لیے گندگی بھی کم پھیلی۔ تو پلیز آپ لوگ دھیان دیجئے، ایسا ہو سکتا ہے کہ آپ اگر اس طرح بار بار سمجھانے سے نہیں مانے تو حکومت کوئی ایسی سختی کر دے گی جس سے قربانی کا جو موجودہ سسٹم ہے وہ ختم ہو جائے گا، کوئی نیا نظام آ جائے گا، اس کے حساب سے آپ کو قربانی کرنی ہوگی۔ قربانی ختم تو نہیں ہو جائے گی، چونکہ ایک مذہبی فریضہ ہے، اسے روک نہیں دیا جائے گا، لیکن اس کے طریقے بدل جائیں گے۔ ہو سکتا ہے حکومت آپ سے کہہ دے چونکہ آپ گھروں میں کرتے ہیں، کہیں کہیں روڈ پہ بھی کر دیتے ہیں، کہیں کہیں پارکنگ میں کر دیتے ہیں، روڈ پہ گندگی پھیلا دیتے ہیں، باہر آ کے اس کی غلاظت کو پھینک دیتے ہیں، اس لیے اب آپ کو قربانی ویسے نہیں کرنی ہوگی جیسے آپ کر رہے تھے۔ اب ہم آپ کو بتاتے ہیں قربانی کیسے کرنی ہے، سوچئے اگر ویسا ہو گیا تو کیا ہوگا، اور ویسا ہو سکتا ہے، اس کے چانسز ہیں۔ اوکھلا والوں نے ایک بار پھر وہی غلطی کی جو وہ ہمیشہ کرتے ہوئے آئے ہیں۔ اس بار دونوں وارڈ میں کاؤنسلر نے بہت بہتر نظم کیے تھے، ان کی گاڑیاں لگی رہی، بار بار لگی رہی، آتے رہے لوگ اٹھانے کے لیے، اس کے باوجود لوگوں کو جہاں موقع ملا انہوں نے اپنے جانور کے ویسٹیج کو پھینک دیا۔ اپنے اس رویے میں تبدیلی لائیے، نہیں تو وہ دن دور نہیں جب آپ ہائے توبہ مچائیں گے قربانی کو لے کر اور پھر کچھ نہیں کر سکیں گے آپ۔ جو عدالت چاہے گی وہی ہوگا، جو حکومت چاہے گی وہی ہوگا، جیسے پچھلے کئی معاملوں میں ہو چکا ہے۔ آصف چلاتے رہے ہوا کچھ نہیں، تو اپنے آپ کو سدھار لیجئے۔ صفائی آدھا ایمان ہے، اس بات کو مانیے، دوسروں کو تکلیف نہیں دینا چاہیے، اس بات کو ہی مانیے۔ قربانی بے شک کیجئے، ثواب کمائیے، سنت ابراہیمی کو منائیے، اس پر عمل کیجئے، لیکن اس کی غلاظت ایسی جگہ مت پھینکیے جس سے دوسرے کو نقصان ہو، نہ صرف مسلمانوں کو نقصان ہو، ویسے دوسرے مذہب کے لوگ بھی جب ادھر سے گزرے تو ان کو بھی بہت زیادہ تکلیف ہو۔ وہ سوچئے ایسے لوگ عدالت چلے گئے تو کیا ہوگا آپ کا۔ ان باتوں کو دھیان میں رکھیے اور آنے والے سالوں میں اپنے آپ کو سدھار لیجئے۔